دھمکیاں، تنبیہ اور زور و زبردستی نہیں چلی، کوئی سائنسی طریقہ بھی جادو نہ دکھا سکا۔ پشاور الیکٹرک سپلائی نے بجلی کی چوری، اوور بلنگ اور غلط ریڈنگ نہ لینے کے لیے انوکھا طریقہ ڈھونڈ نکالا۔ پیسکو کی جانب سے 400 اہلکاروں سے تحریری حلف نامہ لیا گیا ہے۔ میں اپنے ادارے پہ پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی کا وفادار ملازم ہوں۔ حلف نامے کے مندرجات بھی دلچسپ ہیں، جن میں وفاقی وزیر کی ہدایت پر عمل درآمد کرتے ہوئے صارفین کو موبائل میٹر ریڈنگ پر درست بل جاری کرنے کا حلف لیا گیا ہے۔ آبدا ہاؤس پشاور میں ہونے والی تقریب میں پیسکو اہلکاروں نے غلط بلنگ نہ کرنے، بغیر میٹر کنیکشن نہ دینے، کنیکشن 15 دن میں لگانے کا حلف بھی لیا۔ کنزیومر کو بھی سہولت ہوگی، وہ بھی خوش ہوگا، ہماری سروسز سے ہمارا امیج امپروو کرے گا، پلس یہ ہے کہ ہمیں بھی سہولت ہوگی، سو دیٹ ہم کسی بوگس ٹارگٹس کو چیز کرنے میں لوگوں پہ ظلم نہ کریں، لہٰذا یہ بہت اچھا اسٹیپ ہے۔ اچھی کارکردگی دکھانے اور حلف نامے پر عمل کرنے والے اہلکاروں کو سرکار کی طرف سے 5,000 روپے انعام دینے کی نوید بھی سنائی گئی۔ چیف ایگزیکٹو پیسکو کے مطابق موبائل میٹر ریڈنگ کے ذریعے کرپشن پر قابو پانے میں مدد مل رہی ہے۔ جزا اور سزا کا ہم بالکل ان کو سر دست جو پاورز ہیں اس کے مطابق ہم ان کو انعام دے رہے ہیں، سرٹیفکیٹ بھی دے رہے ہیں جنہوں نے اچھے کام کیے ہیں، جنہوں نے نہیں کیے۔ اس وقت تک پیسکو واحد کمپنی ہے جس میں سے 300 بندے ہم نے سسپینڈ کیے ہیں، جتنے ایکشن کسی کمپنی نے نہیں لیے جتنے ہم نے۔ حلف نامے میں سب سے دلچسپ شق ملازمین کی 24 گھنٹے موبائل فون آن رکھنے سے متعلق ہے۔ کیمرہ مین ناصر نیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔